अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका होस्ट फैसल अदरीस बट एक नए प्रोग्राम के साथ हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, मैं काफ़ी दिनों से सोच रहा था कि इस इशू पे मैं ज़रूर एक प्रोग्राम करूं जिस पे मैं आज आपसे बात करने जा रहा हूं। पीटीआई के 250 के करीब अरकान जो हैं वो पार्टी छोड़ चुके हैं, मज़ीद तैयारियां कर रहे हैं उड़ान भरने की। परवेज़ लाई जो हैं वो गिले शिकवे कर रहे हैं कि मुझे छोटे से सेल में रखा है, मेरी टांगें नहीं खुल रही, मुझे जो है पंखा कभी चलता है या नहीं चलता। इसका मतलब ये है कि जितने पीटीआई के अरकान मुनहरफ हुए हैं उन सब के सेम मिलते जुलते प्रॉब्लम्स हैं या थे, जिन्हें थोड़ा गर्मी में रखा गया, बिस्तर नहीं दिया गया या उनका पंखा जो है वो स्लो कर दिया गया है और उनकी किसी से मुलाकात नहीं होने दी जा रही। इसमें कई अरकान जो हैं वो तो चंद घंटे नहीं गुजार सके और कई बब्बर शेर अरकान जो हैं वो कोई एक माह गुजार गए। एक माह जो गुजार गए उनमें आपको पता है हाल ही में जो प्रेस कॉन्फ्रेंसें कर रहे हैं, मैं उनकी बात कर रहा हूँ। और जो चंद घंटे भी नहीं गुजार सके उनके बारे में भी आपको पता है। ये बता के मैं अपना और आपका टाइम नहीं ज़ाया करना चाहता। नाज़रीन, मुझे इस वक्त इन हालात के पेश नज़र मुझे ये ना चाहते हुए भी कहना पड़ रहा है कि ये पीटीआई के 250 के करीब मुनहरफ अरकान ब्रायलर मुर्गी से भी बदतर निकले हैं। मेरा मौक़िफ़ ये है कि अगर ये इतने जोगे नहीं थे तो इन्होंने इतने नारेबाजी और इतना जोश वलवला क्यों दिखाया था। अब मैं आपको बताऊंगा तमाम बात को आपके गोश गुजार करने के बाद कि एक मुस्लिम लीग नून का बंदा इन 250 अरकान पे भारी रहा। मैं बिल्कुल मुस्लिम लीग नून की खुशामद नहीं कर रहा, मैं सिर्फ एक बंदे की बात करना जा रहा हूँ जिसके बारे में आज मैं अपने व्लॉग में आपको बताऊंगा और आपके चारों तबक रोशन हो जाएंगे। ये मेरा चैलेंज है आपको। और उसने अपनी वफादारी नहीं बदली और उसने कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की। वो भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करने लगा था जब उसे गिरफ्तार कर लिया गया। मैं बात कर रहा हूँ इस करैक्टर की जो आजकल मंजर आम से तो गायब है, वैसे वो हमेशा ही मंजर आम से गायब रहता है वो करैक्टर। उस करैक्टर का नाम है परवेज़ रशीद। जी, वही परवेज़ रशीद जो माजी की हुकूमत में बतौर इंफॉर्मेशन मिनिस्टर थे और एक दफ़ा फिर पिटे थे। मैं उनकी ही बात कर रहा हूँ। परवेज़ रशीद जब 99 का कू हुआ तो परवेज़ रशीद साहब जो हैं वो सेनेटर थे और वो चेयरमैन पीटीवी थे। चेयरमैन पीटीवी बतौर उनको इस जुर्म में कि उन्होंने प्राइम मिनिस्टर हाउस से हदायत लेके नए चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के हक में ख़बर क्यों चलवाई पीटीवी पे, इस पदाश में उनको गिरफ्तार कर लिया गया और ठीक ठाक अजियत का निशाना बनाया गया। निशाना इतना बनाया गया, इतना टॉर्चर किया गया और इतना जलील किया गया कि वो अपने होशोवास खो बैठे। अब जब उनकी रिहाई हुई तो रिहाई के बाद वो टस से मस ना हुए। उस वक्त ये रवाज नहीं था कि चलो प्रेस कॉन्फ्रेंस करो। उस वक्त बस टॉर्चर करके, मतलब जब वो समझते थे कि ये अधमुआ हो गया उसको छोड़ देते थे ताकि ये इसका सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया। पर परवेज़ रशीद साहब का सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं हुआ था। उन्हें जब छोड़ा गया तो उन्होंने फ़ौरन फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस बुला लिया और एक गासिब के ख़िलाफ़ जो है प्रेस कॉन्फ्रेंस करने का इरादा ज़ाहिर किया। फिर क्या होना था, फिर धर लिए गए। फिर जो धर लिए गए, फिर जो उनके साथ हुआ वो काबिल बयान नहीं। उनको ना सिर्फ टॉर्चर किया गया, उनके प्लास से नाखून खींचे गए, उनकी मूँछों के बाल प्लास से खींचे गए, उनको तशद्दुद का निशाना बनाया गया, उन्हें ज़हनी अजियत का निशाना बनाया गया। उनके जिस्म पे जो है ज़ख्मों के निशान थे। अब तन्हाई कैद तन्हाई तो थी, पर जो ज़ख्मों के निशान थे और जैसे उन्हें अजियत का निशाना बना के अकूबत खानों में रखा गया,
اس کا برملا وہ اظہار نہیں کرتے. ان کا کہنا یہ ہے کہ اس کا اظہار کرنا میرے شان شان نہیں ہے. وہ انہوں نے یہ کیا کہ جب وہ مطلب قید و بند کی صحبتیں جھیل کے جوڈیشل ہو گئے، جب وہ تھک گئے، انہیں تشدد، اذیت، ٹارچر، بےعزتی کر کر کے ان کی تھک گئے، تو انہیں فوری طور پہ جیل شفٹ کر دیا گیا. چھوڑا نہیں گیا، جیل شفٹ کر دیا گیا. جب جیل شفٹ کر دیا گیا تو انہیں ملنے کے لیے ان کی صاحبزادیاں گئیں. جب صاحبزادیاں گئیں تو وہ پھٹے کٹے کپڑوں میں پھٹے کٹے پرویز رشید جو ہیں اپنی بیٹیوں کے سامنے بٹھا دیے گئے. تو جب بٹھا دیے گئے تو پھر اس وقت پرویز رشید پہ کیا گزری ہوگی اور ان کی بیٹیوں پہ کیا گزری ہوگی، یہ آپ خود سوچ سکتے ہیں. آپ تھوڑا سا اپنے دماغ پہ زور دیں، اور خدا نہ خواستہ کسی پہ بھی یہ وقت آئے، اللہ نہ کرے کسی پہ کوئی وقت آئے، تمام بیٹیوں کے والد والدہ کو اللہ تعالیٰ اپنی پناہوں میں رکھے، اور بیٹیوں کا ایک طاقت اور بیٹیوں کا ایک چھتر چھایا اور سایہ باپ کی شکل میں اللہ تعالیٰ نے عنایت کیا ہوا ہے. تو جب باپ کو یوں دیکھا تو آپ سوچیں کہ بیٹی کے کیا حالات ہوں گے. ٹھیک ہے جی. تو پرویز رشید نے اپنی وہ جو وفاداری تھی وہ تبدیل نہیں کی. جب 2007 میں پرویز رشید، اس کے بعد جب بھی ان کی کبھی کوئی ضمانت ہوئی، ان کا کارخانہ تھا یہ بھائی پھیروں میں، پائپ بنانے کا کارخانہ انہوں نے لگایا تھا، وہ بھی ختم کر دیا گیا، ملیا میٹ کر دیا گیا. وہ ان کا ذرائع آمدن تھا. یہ پورے پاکستان کو پتا ہے کہ پرویز رشید سیاست میں یا ویسے بھی نہ مورلی نہ فائنینشلی کرپٹ ہے. وہ ایک سیدھے سادے ایک محب وطن پاکستانی ہے، اور وہ سیاست سے جو ہے وہ عوام کی خدمت پہ یقین رکھتے ہیں. اچھا، پرویز رشید کا وہ بزنس بھی ختم کر دیا گیا کیونکہ ذرائع آمدن ہی وہ تھا. خیر وہ کسی طریقے سے باہر لندن چلے گئے، امریکہ چلے گئے. امریکہ جا کے وہ ماہر نفسیات سے اپنا علاج معالجہ کرواتے رہے. 2007 میں جب مختصر میں کرتا ہوں، 2007 میں جب نواز شریف صاحب واپس وطن تشریف لائے تو پرویز رشید صاحب بھی نمودار ہوئے. تو ان کے بارے میں بڑی کہانیاں مشہور تھیں. وہ یہ کہ پرویز رشید جو ہیں وہ کسی کو ملنے سے کتراتے ہیں. پرویز رشید جو ہیں وہ ذہنی طور پر ابھی بھی اس ٹراما کے زیر سایہ ہیں. پرویز رشید ابھی بھی اس وحشت کے زیر سایہ ہیں. بہرحال میری 2007 میں ان سے ملاقات ہوئی. ملاقات میں پرویز رشید ایک سافٹ ڈاؤن ٹو ارتھ اور ایک سادہ لو انسان کی طرح مجھے ملے، اور وہ انسان جس کے دل دماغ میں جو ہے وہی زبان پہ ہے، جو اندر سے ہے وہ باہر سے ہے. اب پرویز رشید جو ہیں دوبارہ سیاست میں آ گئے اور پھر نواز شریف کے ساتھ چلتے رہے. پھر انفارمیشن منسٹر بنے. پھر انفارمیشن منسٹر سے انہیں کس طرح نکالا گیا وہ بھی آپ کو پتہ ہے، وہ بھی ایک کہانی ہے. تو اب کہنے کا مقصد یہ ہے کہ پرویز رشید پہ اگر میں بات کرنے لگ جاؤں تو 3 گھنٹے کا نہ صرف پروگرام کیا جا سکتا ہے بلکہ ان پہ پوری ایک کتاب لکھی جا سکتی ہے. پرویز رشید پوری ایک کتاب ہے، اور اگر ہمارے سیاستدان ان کو فالو کرنا شروع کر دیں تو پاکستان کا مستقبل بہتر ہو سکتا ہے، اور پاکستان جو ہے ترقی کی راہ پہ گامزن ہو سکتا ہے. انہیں کوئی سرکاری مراد نہیں چاہیے، وہ کسی قسم کی سرکاری مراد پہ یقین نہیں رکھتے. وہ بطور وزیر بھی خود اپنی گاڑی ڈرائیو کرتے تھے، وہ بطور وزیر بھی اپنی پرائیویٹ گاڑی میں، اور آج بھی وہ کرائے کے گھر میں رہتے ہیں اس پوزیشن پہ ہونے کے باوجود. مختصر یہ کہ میں نے آپ کو یہ بتانا تھا کہ 250 اراکین جو ہیں وہ پرویز رشید جو ہیں ان کا اس وقت کا جو ان پر ٹارچر ہوا، جو تشدد ہوا، جو ان کے ساتھ غیر انسانی سلوک کیا گیا، پرویز رشید بھی ان 250 اراکین کی پریس کانفرنسز کرنے پر شرمندہ ہوں گے کہ یہ کون لوگ ہیں جو سیاستدانوں کو اس طرح قدموں تلے روند رہے ہیں. پرویز لائی صاحب جو ہیں
وہ بڑی بیمار سی شکل بنا کے کہہ رہے ہیں مجھے اس طرح رکھا گیا، یہ کیا گیا، وہ کیا گیا. تو ابھی تو آپ نے کچھ سہا ہی نہیں. آپ جو لوگ کہتے ہیں نا کہ ہمارے ساتھ بہت سختی کی گئی، وہ پرویز رشید صاحب کو ملیں، ان کی سٹوری سنیں تاکہ آپ کو اندازہ ہو کہ پرویز رشید کے ساتھ کیا ہوا تھا. مختصر بتایا ہے میں نے آپ کو، آپ اس پہ ریسرچ کر لیں اور خوددارہ سیاستدانوں کو مزید ڈاؤن ٹو ارتھ یعنی کہ لوگوں کی نظروں سے گرنے سے بچائیں. یہ کس طرح ویڈیو بیان دے دیتے ہیں آپ آ کے بیٹھ کے کہ وہ میں آپ پی ٹی آئی چھوڑا ہوں، یہ محب وطن نہیں ہے اور میں محب وطن ہوں اور یہ وہ. کچھ سہ لیں، آپ نے اقتدار کے بہت جھولے ہیں، کچھ سہ لیں، کوئی اسٹیبلٹی دیکھیں، کوئی پاکستان کی عوام کو دیکھیں، کوئی اپنے خاندان کی شان کو دیکھیں. آپ ایک دم ہی ڈہ جاتے ہیں، آپ ایک دم ہی لمبے پڑ جاتے ہیں، ایک دم ہی کہہ دیتے ہیں آ کے آپ کے ساتھ تو کچھ کیا ہی نہیں گیا جو اس وقت لوگوں کے ساتھ کیا گیا. اس کی ایک قسط میں اگلی اپنے پروگرام میں بتاؤں گا، اور پھر بتاؤں گا ایک کریکٹر اور ہے جن کے ساتھ کیا کیا گیا. ناظرین میرا چینل سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا لیں، اور مجھے اپنے کمنٹس سے ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنے ہوسٹ فیصل حدیث بٹ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.